औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सल्लल्लाहु अला शय्यिन अंबिया अलैहि तय्यबीन ताहिरीन मासूमीन। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। परवरदिगार आप सबको अपनी अमान में रखे और आप पे इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम का साया हमेशा रहे। सबसे पहले वही जो अमल हम सब मिल के करते हैं, तो आइए पहले दुआ ना कर लें तो फिर इंशाअल्लाह गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। परवरदिगार आलम खालिक कायनात इलाहुल आलमीन, कमज़ोर बंदे तेरी बारगाह अक़दस में एक ताकतवर कायनात की हस्ती की बारगाह में अर्ज़ कर रहे हैं, खालिक कायनात खुदावंद मुताल हम सबको जो हम मांगते वो अता ना कर, जो तू देना चाहता है वो अता फरमा। और यकीनन जो तू देना चाहता है वो तेरी हुज्जत का कुर्ब है। तू चाहता है मेरी मखलूक ख़ुसूसन मेरे नबी की उम्मत रोज़ महशर सुरखरू होने वालों में शामिल हो। मोअज़्ज़ज़ सामीन, काबिल कदर नाज़रीन, जैसा कि हम आपकी खिदमत में फरमाने इमाम तकी अलैहिस्सलाम पेश करने की कोशिश कर रहे हैं। और आपको ये भी याद होगा असर गैबत में हमारी जिम्मेदारियां, असल हमारा टॉपिक ये है जिस पे हम गुफ्तगू कर रहे हैं, क्योंकि ये हर बंदे की एक सवाल और एक सोच है कि हमारी जिम्मेदारियां क्या हैं, हमने करना क्या इमाम के लिए। जब मारिफत की बात की जाए उनके साथ तो वो यकीनन हर जगह से यही एक सवाल उठता है कि हमने करना क्या है। तो उसी ज़िम्न में हम माशाल्लाह अभी दूसरी जिम्मेदारी पे हैं। अभी तो खैर से आप जिस तरह मसरूफ़ सफ़र रहेंगे हमारे, और हमें परवरदिगार तौफीक अता फरमाएंगे और इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की आपके दुआओं से निगाह रहेगी, तो इंशाअल्लाह हम इसको बहुत आगे तक लेके चलेंगे उनकी तौफीक से, उनकी करीमी से। पिछले प्रोग्राम में जो मैंने आपकी खिदमत में इसी इंतज़ार की कैफियत में औरतों के किरदार पे बात की थी, जो बहुत अहम है। उम्मीद है ज़रूर इंशाअल्लाह मेरी माएँ बहनें बेटियाँ इस पे गौर और फिक्र फरमाएंगी तो इनको बहुत खूबसूरत रास्ता इनको मुयस्सर आएगा, बहुत खूबसूरत सिलसिला इनके सामने आएगा। आज एक इंतज़ार की और कैफियत का मैं आपके सामने इजहार कर रहा हूँ। इंतज़ार जल्दबाजी का नाम नहीं, सब्र का नाम है। हमें सब्र से इंतजार करना है, जल्दबाजी नहीं करनी। इसमें बहुत सारी चीजें आ जाती हैं, यानी यहाँ इंसान थोड़ा जज्बाती भी हो जाता है, इंसान जल्दबाजी का अंदाज थोड़ा सा लोगों को डिस्टर्ब करने वाली कैफियत में भी आ जाता है। तो मगर इंतजार सब्र के साथ है, और सब्र का दामन तो इतना खूबसूरत है जिसके बारे में सब फरमा गए कि सब्र का फल मीठा होता है। यानी सब्र एक ऐसी खूबसूरत सवारी है जो सवार को उसकी मंजिल तक ले जाती है। सब्र बड़ा जरूरी है हमें। अच्छा, इस हवाले से एक और भी अर्ज करता जाऊं, हम छोटी छोटी बातों पे अपने माशरे में रहने वाले लोगों के साथ, अपने घर वालों के साथ, अपने खानदान के साथ, अपने अहबाब के साथ छोटी छोटी बातों पे हम गुस्सा हो जाते हैं, नाराज हो जाते हैं, मगर हुक्म है सब्र का। ये सब्र के साथ इंतजार है तो फिर सब कुछ है। अगर सबके साथ सब्र के साथ इंतजार नहीं तो फिर कुछ नहीं। इंतजार सब्र के साथ, सब्र होगा इंशाअल्लाह गुफ्तगू में मिठास होगी, आंखों में पाकीज़गी होगी। और एक और जो अहम अमल इंतजार के हवाले से, वो हमारी आंखें। वो आंखें, चूंकि आंखें ही इंतजार में होती हैं जिस्म के पूरे हिस्से में किसी चीज के, आंखें बड़ा अहम किरदार अदा करती हैं। यानी हमने किसी मेहमान का इंतजार करना है तो हमारी आंखें उसके इंतजार में है कि वो आएगा, हम उसे देखेंगे, हम उसे मिलेंगे। आंखें बड़ा रोल प्ले करती हैं किसी मुंतज़िर के इंतजार के लिए। तो आंखें, अच्छा एक छोटी सी बात यहाँ, एक मिसाल के तौर पे, हम जिस माशरे में रहते हैं वहां ये होता है कि हमें बहुत सारी चीजें आंखों के सामने नजर आना शुरू होती हैं, मसलन जो हमारी आंखों के लिए मुवाफिक नहीं, मगर एक मुंतज़िर और एक मुंतज़रा, एक नासिर और एक कनीज़ा इन आंखों को अपने इमाम के लिए बचाता है, अपने इमाम के लिए बचाती है। क्यों? ये आंखें इंतजार का एक बुनियादी रुकन है। अगर आंखें इंतजार में मुंतज़िर होंगी तो इंतजार की कैफियत बरकरार रहने में कोई मुश्किल पेश नहीं आएगी, वरना मुश्किल ही पेश आएगी। इसलिए जितना हो सके मैं अब जल्दी जल्दी मुख्तसर करके आपकी खिदमत में अर्ज करने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर हम इसी टॉपिक इंतजार पे भी बैठे, मैं कोशिश करूंगा इसको एक नई सीरीज के तौर पे आपकी खिदमत में हम पेश करें, इंतजार क्या है और इंतजार के दर्जे और मरहले क्या हैं, कैफियत क्या है। लेकिन जितना हो सकता है वो हम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। तो ये आंख बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। इन आंखों को किसी के इंतजार में रखिए, इन आंखों को किसी के दीदार के लिए बचा के रखिए, इन आंखों को पाकीज़ा रखिए। उस नुमाइंदा इलाही के इंतजार में हमने अपनी आंखों को बचा के रखना है जिस नुमाइंदा इलाही ने जमीन पे ज़हूर फरमाना है। तीसरी इंतजार, चौथी इंतजार की आज की नशिस्त के हवाले से, हमारी जबान बहुत बड़ा अहम किरदार अदा करती है। इंतजार करने वाला गाली नहीं देता,
انتظار کرنے والا گلہ نہیں کرتا، انتظار کرنے والا غیبتیں نہیں کرتا، انتظار کرنے والا کسی کے حق میں بری باتیں نہیں کرتا، چونکہ وہ کسی کا منتظر ہے۔ اگر ہم یہ بھی کریں اور یہ بھی کہیں کہ ہم منتظر ہیں تو سوری ٹو سے یہ ہمارا انتظار نہیں ہوگا، ہمارا یہ یقین والا معاملہ نہیں ہوگا۔ ہماری زبان اللہ نے بنا ہی اس لیے تھی کہ ہم قرآن پڑھیں، ہم اللہ کے فرمان پڑھیں، ہم اللہ کے حبیب کے فرمان پڑھیں، اللہ کے حبیب کی پاک آل کے فرمان پڑھیں جو ہمیں انہوں نے فرمایا، اور خصوصاً جن کے ذریعے ہم تک پہنچے ہم ان کی باتیں کریں۔ تو وہ محسن ہیں جنہوں نے ہم تک ان کے فرمان پہنچائے۔ تو یہ زبان بنی تھی، تو زبان کا انتظار میں دوسرا بڑا اہم رول ہے، زبان کو ہم نے بچا کے رکھنا ہے۔ اس کے ساتھ آج میں انتظار کی اس کیفیت کو انشاءاللہ آج کے پروگرام میں سمیٹوں گا۔ تو اس کے بعد جو ایک انتظار کی کیفیت ہے وہ یہ قدم ہے، یہ پاؤں ہیں، یہ ہمارا چلنا ہے۔ ہم چلتے ہیں نا، اگر کسی کا انتظار ہوگا تو یہ قدم وہیں جائیں گے جس کا انتظار کر رہے ہیں، وہ قدم جہاں پسند ہوگے اس کو وہاں قدم جائیں گے، وہاں قدم نہیں جائیں گے جو اس ذات کو ناپسند ہوگے۔ تو اس قدموں کا ہم نے بڑا ہی بچاؤ کرنا ہے۔ ہم نے اپنے قدم وہاں نہیں لے کے جانے کہ جہاں جس کا انتظار کر رہے ہیں ان کو ناپسند ہو۔ قدموں کو روکنا ہمارے اپنے بس میں ہے، یہ ہمارے اپنے ہاتھ میں، ہمارے اپنے اختیار میں ہے، کیونکہ پروردگار عالم نے کچھ چیزیں ہمارے اختیار میں رکھی ہیں اور کچھ چیزیں ہمارے اختیار میں نہیں ہیں۔ جو چیزیں ہمارے اختیار میں ہیں ان کو تو ہم اپنا سکتے ہیں، تو یقیناً ہمیں اپنانا چاہیے۔ یہ قدم ہمیں مضبوط رکھنے ہیں، قدموں کو ہم نے بچانا ہے کسی کے انتظار کے لیے، کیونکہ یہی وہ قدم ہوں گے، معصوم نے فرمایا جب ہمارا لخت جگر آئے گا یہی وہ قدم ہوں گے جو ان کے آنے پہ منتظر کا، منتظرہ کا پہلا قدم وہیں ہوگا، دوسرا کعبہ میں ہوگا۔ تو انہی قدموں کے سہارے چل کے ہم نے امام تک پہنچنا ہے۔ ان قدموں کو ان جگہوں پہ جانے سے بچائیے جو امام کو ناپسند ہیں، جس کا انتظار کرے، جس کو اچھا نہیں لگتے۔ ان قدموں کو بچانا یہ ایک انتظار کی کیفیت ہے۔ پھر یہ ہمارا شکم، یہ ہمارا پیٹ، یہ ایک انتظار کی خوبصورت دلیل ہے۔ انتظار اگر شکم میں دیکھو آپ کو ایک بات بتا رہا ہوں اور یقین جانیے یہ بہت بڑی بات ہے، اس پہ ضرور غور و فکر کیجئے گا۔ ہمیں خوش نصیبی دامنگیر ہوتے ہوئے آل محمد کا صدقہ نصیب ہے۔ ہم صبح شام دوپہر رات زمانے کا امام کا صدقہ کھاتے ہیں۔ ہمیں امام حسین علیہ السلام کا لنگر نصیب ہے، ہمیں امام کی سبیل کا پانی نصیب ہے۔ ہم خوش نصیب ہیں، اللہ نے ہمارے لیے یہ قیمتی تحائف رکھے، مگر کسی کا صدقہ رکھے، وہ ہم کھاتے ہیں، وہ ہم پیتے ہیں۔ تو اس شکم کو انتظار میں نجاست چیزوں سے بچا کے رکھنا ایک انتظار کی خوبصورت تصویر کا نام ہے۔ اگر نجس چیزوں سے نہ بچ سکے تو شاید میرا خیال ہے انتظار کی اس کیفیت کو ہم نہیں پا پائیں گے جو انتظار ہمارا امام ہمیں دیکھنا چاہتا ہے۔ یہ شکم موقع انسان کو ملتے ہیں، حرام چیزوں کے، غلط چیزوں کے، خباثت والی چیزوں کے، لیکن یہ انسان کا رول ہے، وہ کیا کرتا ہے، وہ ان کو اپناتا ہے یا ان کی طرف متوجہ نہیں ہوتا۔ تو اس شکم میں وہی ڈالیے، اور یہ بھی یاد رکھیے اچانک امام کا اعلان ہو گیا اور امام نے ہمیں بلا لیا اور ہمارے شکموں میں حرام ہوا تو ہم امام تک کیسے پہنچیں گے؟ سوائے شرمندگی کے ہمارے پاس کچھ نہیں ہوگا۔ اس شرمندگی سے بچنے کے لیے انتظار امام میں شکم کو بچائیے۔ یہ شکم بچ گیا تو کمال ہو جائے گا۔ ہاتھ ہمارے اتنے اہم ہیں، یہ قرآن کھولتے ہیں، یہ ہاتھ ہمارے اتنے اہم ہیں، یہ نہج البلاغہ کھولتے ہیں، اور ماشاءاللہ مومنین پڑھتے ہیں قرآن کی۔ جو آج کل ایک اور میں تبدیلی محسوس کر رہا ہوں مومنین میں، ماشاءاللہ جو عربی جانتے ہیں وہ تو ماشاءاللہ جانتے ہیں، جو نہیں جانتے وہ قرآن کے ترجمے پہ بڑا فوکس کر رہے ہیں، قرآن کے ترجمے پہ بڑا غور کر رہے ہیں۔ تو وہ جو ترجمہ ہے اس کے ذریعے ان کی حقیقتوں تک پہنچنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو اس ترجمے میں جو ان کو لطف آ رہا ہے، یہی تو کمال ہوتا ہے۔ اللہ اپنے حبیب کی زبان سے ہم پہ جو رحم فرمانا چاہتا ہے، وہ سب سے بڑا رحم یہ ہے اللہ کا کہ اس نے اپنے حبیب کی زبان سے اپنا پیغام ہمیں پہنچایا، ہم تک پہنچایا، ہمیں سنایا۔ کس لیے سنایا؟ صرف سنانا مقصود نہیں تھا، صرف ثواب دلانا مقصود نہیں تھا، ہمیں قرآن کی حقیقت کو سمجھنا ضروری ہے۔ کیوں؟ قرآن عقل والوں کے لیے ہدایت ہے، قرآن عقل والوں کے لیے روشنی ہے۔ وہ تو ویسے تو پڑھتے رہے، ثواب بھی ملتا ہے ماشاءاللہ، بندہ قاری بن جائے، حافظ بن جائے، کیا بات ہے، بڑے فضائل ہیں ایک قاری کے، ایک حافظ کے۔ قرآن حفظ کرنا، قرأت کے ساتھ پڑھنا بڑی خوبصورت بات ہے، مگر قرآن کی حقیقت تک نہ پہنچے تو یاد رکھیے گا پھر سرکار کا وہ فرمان کہ قرآن محشر کے دن مجسم شکل میں آئے گا اور آ کے پروردگار عالم کی بارگاہ میں شکوہ کرے گا، میں ان کی الماریوں کی زینت تو بنا رہا
انہوں نے مجھ سے استفادہ نہیں کیا۔ تو یہ ضروری ہے قرآن کے حوالے سے ایک چھوٹی سی بات ضمن ناگی میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی۔ ہمارے ہاتھ کتنے خوش نصیب ہیں، قرآن کے صفوں کو کھولتے ہیں، کتنے خوش نصیب ہیں ہمارے ہاتھ کربلا کی مٹی کو مس ہوتے ہیں، بلکہ کربلا کی مٹی کا ہم پہ احسان ہے، وہ ہمارے ہاتھوں کو مس کرتی ہے، ہم چومتے ہیں، آنکھوں سے لگاتے ہیں، یہ ہماری خوش نصیبی ہے۔ قرآن پڑھتے ہیں، سینے سے لگاتے ہیں، آنکھوں سے لگاتے ہیں، قرآن کو چومتے ہیں۔ جن ہاتھوں سے قرآن اٹھایا جائے، جن ہاتھوں سے کربلا کی مٹی کو مس کیا جائے، جن ہاتھوں سے علم عباس کو مس کیا جائے، پھر وہ ہاتھ امام کے انتظار میں رہنے چاہیے۔ لیکن انتظار صرف ایک چیز کا نام نہیں، تو کوشش کیجئے ان ہاتھوں کو بھی منتظر بنائیے، اس حکم کو بھی منتظر بنائیے۔ پروردگار عالم آپ سب کے حامی و ناصر ہوں۔ خداوند متعال اپنی حجت کا صدقہ آپ سب کو اپنی حجت کی طرف مربوط اور متوجہ رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج آل محمد۔